बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। इंतहाई मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अहले इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो मैं अमल आपको पेश करने लगा हूँ, ये 2 मिनट का अमल है, और इस 2 मिनट के अमल को अगर मैं आपकी खिदमत में रखता हूँ, आप हैरान हो जाएंगे। सूरह इखलास का ये 2 मिनट का अमल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सिफारिश कैसे करेगा। ये अमल याद रखें, सूरह इखलास इतनी ज़्यादा अल्लाह को महबूब है और इतनी ज़्यादा ताकतवर है कि ये सूरह मुबारका आपकी सोचों से वराउल वरा है। सूरह इखलास को सूरह तौहीद भी कहा जाता है, और अल्लाह जल्ला शानुहु को सूरह तौहीद बहुत ज़्यादा पसंद है। अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे बड़ा गुनाह शिरक करार दिया है, और सबसे बड़ा अमल है अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर और अल्लाह ताला की तौहीद पर ईमान लाना। तमाम अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम, हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक, और हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, हर नबी ने इसी पर ही दावत दी है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। लोगो, अल्लाह एक है, अल्लाह वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं। वो माबूद हकीकी है, वो माबूद बरहक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं। सजदे के लायक सिर्फ उसी की ज़ात है। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो सूरह इखलास के अंदर यही पैगाम है। सूरह इखलास अल्लाह ताला को बहुत पसंद है, बड़ी शान वाली, बड़ी इज़्ज़त व अज़मत वाली है। और ये भी बताऊं कि इज़्ज़त व अज़मत वाली और शान वाली और महबूब होने के साथ साथ सूरह इखलास बहुत ताकतवर है। इसके अंदर बहुत सारी रूहानी ताकतें हैं, और सूरह इखलास, इसके अंदर ऐसे कमालात हैं, जब ये पढ़ी जाती है तो इसकी बरकत अर्शों से नाजिल होती है, अर्शों से नाजिल होती है। इसकी बरक़ात इतनी है, इसकी बरक़ात इतनी है, इसका नूर आसमानों से अर्श मुअल्ला से नाजिल होता है, और इसकी बरकत और रहमत इतनी ज़्यादा होती है कि इंसान के गुनाह हल्के हो जाते हैं, इसकी ताकत बढ़ जाती है और इंसान के गुनाह हल्के होना शुरू हो जाते हैं। नूर भारी हो जाता है, ख़ताएँ मिटने लगती हैं, नूर वज़नी हो जाता है, नूर बढ़ना शुरू हो जाता है, नूर की ताकत ज़्यादा हो जाती है, अल्लाह के अनवार व तजल्लियात गालिब आ जाते हैं। और फिर बंदे को जो सूरह इखलास की तिलावत करता है, सूरह इखलास का विर्द करता है, सूरत इखलास का वजीफ़ा करता है, तो ये सूरह मुबारका का जो नूर है वो उसको आसमानों पर ले जाता है, वो उसको आसमानों पर ले जाता है, अर्श में ले जाता है। और गुनहगार, उसकी रूह जो होती है वो नेक हो जाती है। उसके गुनाह जब हल्के हो गए, रूह नेक होगी, और उसकी रूहानी कैफियत अल्लाह के यहाँ महबूब हो जाती है। और सूरह इखलास अल्लाह की बारगाह में यूं उस गुनाहगार शख्स को पेश करती है जैसे कोई बहुत बड़ा नवाब, जागीरदार, कोई चौधरी किसी बंदे को पकड़कर किसी मुनसिफ के पास ले जाए और जाके बताए कि जनाब ये अपना है, बड़ा ख़ास है, बड़ा ऐसे है, तो इसके लिए कोई करम फरमा दें, कोई मेहरबानी फरमा दें, कोई उसके लिए सिफारिश करते हैं। तो ख़ानदान के लोग अपने उन अजीज़ों की, उन जो मोतबर शख्सियात होती हैं, उनका कहना मान लेते हैं। ये एक मिसाल मैंने पेश की है। इसी तरह सूरह इखलास जब कोई बंदा इसका विर्द करता है, इसका वजीफ़ा करता है, इसका अमल करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला के अनवार व तजल्लियात और इसके मुक़र्रबीन और इसके मुवक्किलात वो अल्लाह की बारगाह में हाज़िर होते हैं कि या अल्लाह, ये बंदा सूरह इखलास के साथ मोहब्बत रखता है। सूरह इखलास का नूर अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ गुज़ार होता है, मौला करीम इसकी लाज रख ले, इस पर करम फरमा दे। याद रखें, सूरह इखलास वो सूरत मुबारक है
جو قرآن مجید میں سب سے چھوٹی ہے، لیکن نبی مکرم نور مجسم شافع روز جزا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر میرا کوئی امتی اس کو 3 مرتبہ پڑھ لے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ایک قرآن پاک کا ثواب عطا فرما دیتے ہیں۔ ایک قرآن پاک اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرما دیتے ہیں، اور اگر کوئی 9 مرتبہ پڑھ لے تو اس کو 3 قرآن پاک کا ثواب اللہ پاک عطا فرما دیتے ہیں، اور اگر کوئی اس کو 10 مرتبہ پڑھ لے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے ایک گھر بنا دیتے ہیں، اور وہ گھر ایسا ہوتا ہے جو کستوری کا گارا لگا ہوا ہے، ایک اینٹ سونے کی ہے، ایک چاندی کی ہے، کستوری کا گارا ہے، ہیرے موتی جواہرات یاقوت و مرجان کے فرش جڑے ہوئے ہیں، اتنا خوبصورت عالی شان محل، جہاں تک اس کی نظر جائے گی تا حد نگاہ وہ محل اس کا ہوگا۔ سورہ اخلاص سے محبت کرنے والا کتنا زبردست فیض و برکات کا مالک بن جاتا ہے، اور اس کو کتنی ساری برکات اللہ تبارک و تعالی عطا فرما دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کے انعامات کی اس پر بارش ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو وہ انوار و تجلیات اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں مولا کریم اگرچہ اس نے بہت گناہ کیے، بہت دکھ دیے، بہت زیادہ اس نے خطائیں کی، لیکن مولا کریم اس کو معاف فرما دے، اس کی لاج رکھ لے، یا اللہ پاک اس پر کرم فرما دے۔ تو وہ پریشانیوں سے بھرا جسم، گناہوں سے اٹکا ہوا وہ جسم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں سورۃ اخلاص کی برکت سے اور اس کے ورد اور وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے وجود پر وہ تمام علیشیں جو گناہوں کی ہیں ان کو دھو ڈالتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ صاف فرما دیتے ہیں، اور انوار و تجلیات سے اللہ تعالیٰ اس کو خوشبودار فرما دیتے ہیں۔ اللہ پریشان ہے، وہ انوار و تجلیات دعا کرتے ہیں یا اللہ یہ تیرا بندہ پریشان ہے، اس کے مسائل کو حل فرما دے، اس کو مصیبتوں سے بچا لے، دکھوں سے بچا لے، غموں سے بچا لے، بیماریوں سے بچا لے، تکلیفوں سے بچا لے، یا اللہ مہربانی فرما۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرم فرما دیتا ہے سورۃ اخلاص پڑھنے والے پر، سورۃ اخلاص کا ورد کرنے والے پر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنی عطاؤں کے لیے چن لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر کرم نواز ہو جاتا ہے، اور یوں بیٹھے بیٹھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ منزلیں طے کر جاتا ہے۔ جو شخص بھی سورۃ اخلاص کا اس طرح سے ورد کرتا ہے، یہ میں بتانے لگا ہوں، یہ ہر شر سے آپ کو بچائے گی سورۃ اخلاص۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم صبح و شام تین مرتبہ سورۃ اخلاص، سورۃ فلق اور سورۃ الناس پڑھا کرو، تمہیں ہر شے سے، ہر شر سے، ہر فتنے سے یہ تینوں چیزیں بچا لیں گی اور محفوظ رکھیں گی۔ یعنی 3 مرتبہ سورۃ اخلاص، 3 مرتبہ سورۃ فلق، 3 مرتبہ سورۃ ناس صبح و شام پڑھنے کا معمول بنا لیجئے۔ ترمذی شریف کی یہ حدیث مبارکہ ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ 3 مرتبہ سورۃ اخلاص، سورۃ فلق، سورۃ ناس پڑھنا تمہیں ہر طرح کے شر سے محفوظ فرما لے گی، تمہیں ہر طرح کے شر سے بچا لے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی ہر طرح کے شر سے بچ جائے تو 2 منٹ کا یہ عمل ہے، اس کو اپنی زندگی میں لاگو کر لیجئے۔ صبح فجر کی نماز کے بعد اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد اس کو پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک لگا کے پورے بدن پر پھیر لیا کریں، اللہ سے دعا مانگ لیا کریں، انشاءاللہ ان ستّی خیرانے جدا سائیں مگر ہوئے، کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے، بھلے کا بھلا۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کرنے کے لیے 030778698280 یہ حضرت چند پیر صاحب کا نمبر ہے۔ آپ اپنا علاج معالجہ کروانا چاہتے ہیں، اس کے لیے رہنمائی لینا چاہتے ہیں تو ان نمبرز پر آپ رابطہ کر لیجئے۔ ان نمبرز کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے۔ دوسرا نمبر نوٹ کر لیجئے 0301405649، یہ ہے ہمارے حضرت پیر بابو جی سرکار صاحب کا نمبر، اور تیسرا نمبر ہے پیر ابو نعمان رضوی سیفی آستانے کا 0309907827۔ ان 3 نمبرز کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے۔ ان نمبرز پر آپ رابطہ فرما سکتے ہیں۔ آپ اپنے جادو، جنات اور اس طرح کے آسیب و سحر کے علاج کے لیے مشاورت کرنا چاہیں، اپنے روحانی جسمانی بیماریوں کے مسائل کے حل کے لیے رابطہ کرنا چاہیں تو آپ ان درج ذیل نمبرز پر رابطہ فرما سکتے ہیں، ان پر آپ رہنمائی لے سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔